وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئة الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ نمل آیت نمبر 70۔ آج کا موضوع، کیا ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بالکل بے خوف ہیں؟ اس کے ساتھ سامنے کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا مختہ ہوگا۔ قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ۔ فرما دیجئے، تم زمین میں سیر و سیاحت کرو، پھر دیکھو مجرموں کا انجام کیسا ہوا۔ سب نے کرم، سورہ نمل آیت نمبر 70۔ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ، اور آپ غم نہ کیجئے ان کے اوپر۔ بَلَا تَكُنْ فِي دَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ، اور جو یہ فریب کر رہے ہیں، تدبیریں کر رہے ہیں، اس کے بارے میں دل تنگ نہ کریں۔ وَيَقُولُونَ، اور یہ کہتے ہیں، مَتَى هَذَا الْوَعْدُ، کب ہوگا وہ وعدہ عذاب کا، اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم سچے ہو۔ جو پہلی آیت سامنے کرام، اس میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں پر ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، بہت شفیق اور مہربان ہے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر۔ یہاں بھی تذکرہ ہے آیت نمبر 74 میں، 73 میں، وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ، آپ کا رب بہت فضل کا مالک ہے لوگوں پہ۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے غضب پہ آگے ہو گئی ہے۔ لیکن جہاں تک ہمارا تعلق ہے سامعین کرام، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا، تو یہ ہے کہ وہ بھی شفیق اور مہربان تھے۔ حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، تمہارے ہدایت کے معاملے میں بہت حریص ہیں، اور مومنوں پہ تو پھر بہت ہی شفیق اور مہربان ہیں۔ تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال تو آگ سے نجات دینے والی کی تھی سامنے کرام، اور یعنی حضور کا ڈیوٹی تبلیغ تھی، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس میں منہمک تھے اور چاہتے تھے کہ یہ مخلوق آگ سے نجات پا جائے۔ تو حضور نے فرمایا بھی ہے، میری مثال ایسی ہے کہ آگ کا علاؤ ہے اور میں لوگوں کو اس سے نکال رہا ہوں۔ تو یہ ساری صورتحال تھی، تو اس میں اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں کہ اگر یہ ایمان نہیں لاتے، دیکھیں آگے پیچھے ایمان نہ لانے کا، ایمان نہ لانے والوں کا تذکرہ ہے، اور آخرت کا انکار کرنے والوں کا تذکرہ ہے۔ اب ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دلائل دیں قرآن کے ذریعے، اپنے ذریعے، تو اور پھر بھی لوگ نہ مانیں، یعنی لوگوں کو حکمت سے سمجھائیں
ان کو دلیل سے قائل کرنے کی جب کوشش کی جاتی ہے اور پھر بھی کوئی نہیں مانتا تو پھر تو تکلیف ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ نہیں, لا تحزن علیہم, اگر یہ ہدایت قبول نہیں کرتے تو آپ غم نہ رنجیدہ نہ ہوں. ولا تکن فی ضیق مما ینکرون, اور جو یہ حق کے مقابلے میں جو تدبیریں کر رہے ہیں اس پہ آپ دل تنگ نہ کریں. اور آگے وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, یہ آپ سے کہتے ہیں کہ کب ہوگا وہ وعدہ اگر تم سچے ہو, یعنی کون سا وعدہ؟ عذاب کا وعدہ. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب کا وعدہ حق ہے سامنے کا. اور یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ صرف پیغمبر تک محدود نہیں ہے, حق کو اگر آپ تسلیم نہیں کریں گے اور اس سے انحراف کریں گے, منہ موڑیں گے, تو آپ جو کوئی بھی ہوں اللہ تعالیٰ کا قانون عذاب جو ہے وہ پھر حرکت میں آئے گا اور وہ واقع ہو جائے گا. مثال کے طور پہ میں آپ کو سامنے کراؤں, ایک انسان جو ہے یعنی پانی ہے, دریا ہے, گہرا پانی ہے, اور پیغمبر, اب یہ ہے نا کہ اس پانی میں ہم نے تیرنا ہے تو ہماری منزل جو ہے وہ ہے کہاں, وہ پانی کے پار ہے. مثال کے طور پہ میں ویسی ایک مثال قائم کروں کہ دریا ہے اور اس کو تیر کے پار کرنا ہے ہم نے, اور پیغمبر آتے ہیں تو وہ دریا کو, وہ آپ کو منزل کی منزل بتاتے ہیں جو دریا کے دوسرے کنارے پہ ہے, اور پھر آپ کو تیرنے کا طریقہ بتاتے ہیں. تو اگر کسی نے پیغمبر کی بات مان لی, تیرنا تو ہے, یعنی ہر حالت میں اس کنارے پہ جو لوگ کھڑے ہیں وہ ان کو وہاں جانا ہے, لیکن اب یہ ہے نا کہ اس دریا کو تیر کے عبور کرنا ہے, تیر کے عبور کرنا ہے. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں, ہر پیغمبر وہ آتا ہے انسان کو دنیا کے دریا میں, دنیا کے سمندر میں تیرنے کا طریقہ, یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ بھی بتاتا ہے اور وہ منزل بھی بتاتا ہے کہ بھئی تمہاری یہاں کنارے پہ نہیں رہنا ہے, تم نے جانا ہے دوسرے کنارے پر. نمبر ایک, اگر نہیں ہوا تو پیغمبر یہ کہتا ہے کہ تم بھی عذاب آئے گا. تو اسی طرح سامنے کرام ہم جو ہیں, یہ مثال ذرا دیکھیں, یہ مجھے تو اچھی لگ رہی کہ ہم آئے ہیں اوپر سے, دنیا کا ایک دریا ہے, ایک سمندر ہے, اس میں, اس دریا میں ہم نے تیر کر جانا ہے, زندہ سلامت جانا ہے. اگر ہم زندہ سلامت, یعنی اب یہ اس صورت میں ہوگا جب ہمیں تیرنا آتا ہو. اب یہ تیرنا کیا ہے؟ یہ ایک زندگی گزارنے کا ایک خاص طریقہ ہے سامنے کا. اگر ہم نے دوسرے کنارے پر جانے کو, یعنی وہاں جانے کو کامیابی سمجھ لیا, اور پھر تیرنے کا طریقہ یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہے اس کو سیکھ لیا, اس کو مان لیا, دوسری کنارے پر جانے کو اپنی منزل قرار دے کہ میرا مقصد تو وہاں ہے, میں نے تو یہاں نہیں رہنا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت بھجوائی ہے اس کو ہم نے قبول کر لیا, اس میں کیا ہے؟ وہ اس میں تیرنے کا طریقہ ہے کہ بھئی تم نے زندگی ایسے گزارنی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً وہ طریقہ ہمیں سکھا دیا ہے. وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةً حَسَنَةً, تمہارے لیے رسول کی زندگی میں ایک بہت اچھا نمونہ ہے. تو اگر کسی نے ایسا کر لیا تو وہ تو دریا میں تیر کے دوسرے کنارے جا لگے, اللہ تعالیٰ کا پھر اس سے وعدہ ہے کامیابی کا. وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْكُمْ مَغْفِرَةً وَجَنَّةً, مغفرت اور جنت کا وعدہ ہے. لیکن اگر کسی نے دوسرے کنارے کو اپنی منزل نہ بنایا, نمبر ایک, اور یہیں پر ٹھہرے رہنا مناسب سمجھ لیا, لیکن تیرنا تو اسے ہے, اسے زندگی کے دریا سے گزرنا تو ہے. اب یہ ہے نا کہ یہ جب یہ گزرے گا تب تیرنا تو اسے آتا نہیں, تو غلط سلط ہاتھ مارے گا تو ڈوب جائے گا. تقریباً یہ مضمون سامنے کرام اگر میں آپ کو آپ کے ساتھ شیئر کروں یہ آیت, وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا, دوزخ
اللہ تعالیٰ نے دوزخ کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ تم میں سے ہر شخص اس سے گزرے گا اور یہ رب کا قطعی فیصلہ ہے. تو اس کا مطلب دیکھیں آخرت میں کیا ہے, آخرت نتیجہ ہے دنیا کا, یعنی وہاں جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ دنیا کا نتیجہ ہے. تو یہ دریا جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جہنم اگر اللہ, دیکھیں دنیا سے اگر اللہ کی یاد کو نکال دیا جائے تو پھر یہ جہنم بن جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے وعدہ بھی کیا ہے کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا, کا جس نے بھی میری یاد سے منہ موڑ لیا تو اس کی زندگی میں اس پہ تنگ کر دوں گا. تو یہ زندگی پھر جہنم بنا دی جاتی ہے اور اس جہنم میں انسان پھر ڈوب جاتا ہے. جو آخرت سے محبت کرنے والے نہیں ہیں, جو اللہ تعالیٰ کو منزل بنانے والے نہیں ہیں, وہ پھر ہدایت خداوندی سے استفادہ نہیں کرتے, ذکر اللہ کو بھلا دیتے ہیں. جب ذکر اللہ کو آپ نے بھلا دیا, وہ خاص معنی میں یہ کہہ رہا ہوں سامعین کرام, ذکر اللہ کو آپ نے اپنی زندگی سے خارج کر لیا, اللہ کی یاد کو, یعنی یہ نہ جانا کہ میں کون ہوں, یہ نہ جانا میرا خالق کون ہے, یہ نہ جانا کہ اس نے مجھے کیوں پیدا کیا ہے, یہ نہ جانا کہ میں کس طرح اپنی منزل تک پہنچوں گا, تو پھر یہ ہے کہ باقی رہ جاتی ہیں خواہشات نفس, پھر دنیا رہ جاتی ہے, ظاہر رہ جاتی ہے. تو پھر ظاہر ہے کہ آج کل آپ, یعنی میں یہ بھی عرض کر دوں کہ آپ اپنے ارد گرد بہت سے ایسے لوگ کو دیکھ لیں گے, محسوس کریں گے کہ انہوں نے ظاہر, وہ ظاہر میں ہی رہ رہے ہیں, ظاہر ہی ان کی منزل ہے اور ظاہر میں وہ ڈوب چکے ہیں. کیا مطلب؟ دنیا کے جہنم میں وہ ڈوب چکے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی یاد سے جب دل خالی ہو جائے, یہ بات نوٹ کر لیں, اللہ تعالیٰ کی یاد سے جب دل خالی ہو جاتا ہے تو باقی رہ جانے والی چیز جو ہے اس کے علاوہ تو وہ لعنتی ہے. الدنیا ملعون و ملعون ما فیہا, دنیا ملعون ہے اور ملعون ہے جو کچھ بھی اس میں ہے. یعنی یہ بات نوٹ کر لیں, دیکھیں یہ قیمتی باتیں ہیں اور سمجھنے کی باتیں ہیں. اللہ کی یاد سے جب دل خالی ہو جاتا ہے, اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا اس کی تفصیل, تو پھر باقی رہ جاتی ہے لعنتی دنیا, اور انسان پھر اللہ کی لعنت میں گرفتار ہو جاتا ہے. یہ بھی نوٹ کر لیں, یہ قرآن کا مضمون ہے, میں نہیں کہہ رہا. اولئک علیہم لعنۃ اللہ والناس والملائکۃ اجمعین, او کما قال اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, اس طرح کی آیت ہے کہ ان پہ پھر لعنت ہوتی ہے, اللہ کی, فرشتوں کی اور سارے لوگوں. تو سامعین کرام, یہ ساری باتیں ہیں اور اس کو آپ کو نوٹ کرنا چاہیے کہ وہ یقولون متی ھذا الوعد, یہ کہتے ہیں, ابھی اب اپنے مضمون کی طرف آتے ہیں, یقولون یہ کہتے ہیں متی ھذا الوعد ان کنتم صادقین, کب ہوگا وہ وعدہ, یعنی اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں, مومنوں سے پوچھتے ہیں کہ بھائی جو وعدہ ہے ابھی تک تو پورا نہیں ہوا, کہاں ہے وہ وعدہ, لے آؤ وہ وعدہ. یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں عذاب کا وعدہ. اور وہ قرآن میں آیا ہے نا کہ وقال اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب الیم, کہ اگر یہ آپ کی طرف سے حق ہو تو ہم پہ عذاب علیم لے آئے یا ہم پہ پتھروں کی بارش برسا دے. تو سامعین کرام, یہ ساری صورتحال ہے, اور اگر آپ محسوس کریں تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. اس میں وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ, اب یہ مطلب اتنی غفلت ہے اس, یعنی اس فکر سے آپ اندازہ لگائیں کہ جو نبی کے نہ ماننے والے ہیں, نبی کے دعوت کو ٹھکرانے والے ہیں, اللہ تعالیٰ کی جو مہلت ان کو عطا کردہ ہے اس پہ دیدہ دلیری, یعنی اس سے غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. فائدہ یہ اٹھاتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حق ہیں, کہ اللہ کا عذاب تو نہیں آ رہا,
اور کب ہوگا وہ عذاب. آج بھی سامعین کرام یہ صورتحال ایسی ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی اللہ والے کی بے حرمتی کرتے ہیں اور اس کو تکلیف دیتے ہیں, تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ من اعزانی ولی فقط اعزمتہ بالحرف, کہ جس نے میری دوست کو تکلیف دی اس سے میرا اعلان جنگ ہے. لیکن فوراً نہیں آتا تو پھر کہتا ہے یار وہ تو ایسے ہی ہے. تو اچھا ایک اور بات ہے ایسے, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ, یہ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت تک کے لیے خاص نہیں تھی, یہ بات یہ آج بھی ہے, یہ مضمون آج بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی ہم خلاف ورزی کرتے رہتے ہیں, برائیاں کرتے رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی یاد سے منہ موڑ لیتے ہیں, پھر یہ ہوتا ہے کہ یعنی دل اتنا سخت ہو جاتا ہے کہ ہم اس گناہ پہ اس روش پہ اصرار کرنے لگتے ہیں, گناہوں پہ اصرار کرنے لگتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی عذاب سے بالکل بے خوف ہو جاتے ہیں. اور یہ میں اپنا یعنی آپ بھی دیکھ لیں, لیکن یہ ہے کہ میں اپنا تجربہ ایک واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں ملنا جلنا تو ہے لوگوں کے ساتھ, تو ایک آدمی ملا جو بہت بڑا وہ تھا, دنیا دار تھا, اور مال جو آپ جسے مالدار کہتے ہیں لینڈ لارڈ تھا. وہ کہتے ہیں مجھے کہتے ہیں مجھے تو یار بالکل ہی خوف خدا نہیں ہے, بالکل میں نہیں ڈرتا اللہ سے, یہ اس کے الفاظ ہیں. اب ظاہر ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ تو چلیں اس کو ایک طرف رکھ دیں, لیکن عام طور پہ آپ دیکھیں اس معاشرے میں من حیث القوم اللہ کے خوف سے, اللہ کا خوف ہمارے دلوں سے بالکل نکل گیا, خوف خدا ہی نہیں. آپ دیکھیں یعنی دیگر معاشروں میں تو بہت آزادی ہے, یہاں بھی آپ دیکھیں پسند ناپسند ہوتی ہے, اور پھر وہ تعلقات ہیں, لڑکا لڑکی جو ہیں وہ آپس میں تعلقات قائم کرتے ہوئے کوئی خوف نہیں محسوس کرتے, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے کہ کسی بھی آپ نے غیر محرم سے آپ نے نہیں ملنا, نہ لڑکی ملے نہ لڑکا ملے. لیکن آپ دیکھیں یہ یونیورسٹیوں میں یہ کیا ہو رہا ہے, عام طور پہ جو کو ایجوکیشن ہے آپ کہتے ہیں, اور یہ ایک لعنتی نظام ہے, رسول کی تعلیمات کے بالکل خلاف ہے کہ آپ لڑکا لڑکی کو ایک کمرے میں اکٹھا کر دیتے ہیں اور ایک مخلوط محفل سجاتے ہیں جہاں بھی ہوتی ہے, تو یہ تعلیمات خداوندی کے بالکل خلاف بات ہے. لیکن میں ویسے یہ بات کروں, یہ بات میں نے کہہ دی, پھر میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں اصل بات کہہ رہا ہوں کہ خوف خدا سے ہمارے دل خالی ہو چکے ہیں. اب جو معاشرے میں جیسی کرپشن ہے, آپ کو معلوم ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ اپنی جیبیں بھرنے میں مصروف ہے, یہ نہیں معلوم کہ یار میرے پاس جو ہیں جو بھی چیز ہے اختیارات ہیں تو وہ امانت ہیں. پھر آپ دیکھیں یہ رشوت ستانی, ہر محکمے میں رشوت کا دور دورہ ہے, ہر محکمے ہر ادارے میں. میں مختصر الفاظ کہہ رہا ہوں کہ آپ مطلب تفصیل میں تو پھر اتنا نہیں جانا چاہیے, لیکن بات وہ ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں ہر ادارے میں جو ہے رشوت ہے اور کرپشن. اچھے لوگ ہیں ہر جگہ ہیں, میں اس کی بات نہیں کر رہا, لیکن خوف خدا ختم ہو گیا عام ہماری زندگی میں. میں آپ کو یہ بھی کہتا ہوں, میں معاشرے کی جو بنیادی اکائی ہے میاں بیوی جو خاندان بنتا ہے, یہ لوگ خوف ہے یعنی یہ دونوں پارٹنر زندگی کے پارٹنر جو ہیں آپس میں تعلقات میں خوف خدا کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتے. لیکن اگر خوف خدا ہوگا تو بیوی بھی خیال رکھے گی اور شوہر بھی خیال رکھے گا. بیوی خیال رکھے گی یار میں تو شوہر سے ایسا سلوک کروں یہ کہیں اللہ کے احکامات کے خلاف تو نہیں ہے, رسول کی تعلیمات کے خلاف تو نہیں ہے, یہ نہیں ہے, یہ خوف نہیں ہے, بس من چاہی زندگی ہم گزار رہے ہیں, مادر پدر آزاد, جو مرضی آیا کہاں کیا شوہر اور کیا بیوی. بلکہ یہ تمام معاشرہ جو ہے یہ ایک بے ہنگم معاشرہ ہے, بے مقصد معاشرہ ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا خوف خدا سے
یعنی یہ میں اصل میں بات کروں، وہ یقولون متى هذا الوعد ان کو دوسرا، پیغمبر موجود ہے، پھر ان سے کہا جا رہا ہے کہ بھئی کب ہوگا وہ وعدہ، لے آؤ نا وہ وعدہ لے آؤ جو آپ ہم سے کہہ رہے تھے. تو اسی طرح یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کچھ مختلف نہیں ہے صورتحال، جیسے اس وقت وہ لوگ بے خوف تھے، مشرک بے خوف تھے عذاب الہی سے، آج بھی ہمارے دل پتھر ہو چکے. میں نے آپ کو یعنی معاشرے کی پہلی سیریز سے لے کر سارا آپ کو، آج ہم سود لے رہے ہیں سامنے کا، آپ کو یہ معلوم ہے سودی نظام ہے ہمارے معاشرے میں حکومتی طور پہ، اور وہ حکومتی سطح پر ہم سود کا لین دین کر رہے ہیں، اور یہ بالکل واضح آیت ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ سے اعلان جنگ ہے. لوگ ہم لوگ یعنی اجتماعی طور پہ سودی لین دین پر خوش ہیں. تو پھر اب دیکھیں متى هذا الوعد ان کنتم صادقین، کب ہوگا بھائی؟ یعنی اللہ سے اور اس کے رسول سے جنگ ہے، یہ کھلی جنگ ہے. سودی نظام جو ہے یہ کھلی جنگ ہے، لیکن ہم لوگ جو ہے قانونی طور پہ یہ حرام کام کر رہے ہیں، سودی لین دین ہے، اور عام لوگ خوش ہوتے ہیں سب نکلا. یہ تو میں آپ کو ایک مثال دیتا رہتا ہوں کہ بھئی ایک اگر آج یہ گورنمنٹ کا ایک بینک یہ اعلان کر دے کہ آپ کو جو رقم آپ یعنی رکھیں گے، مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک مہینے بعد وہ ڈبل ہو جائے گی، ویسے تو ڈبل شاہ ہیں، لیکن حکومت اگر اعلان کرے کہ ایک مہینے بعد 1,00,000 روپے آپ رکھوائیں گے اور مہینے بعد آپ کو ڈبل سود ملے گا، کیا خیال ہے آپ کا کہ لوگ ایوائٹ کریں گے اس میسج؟ یعنی جس دن سے، یعنی مثال کے طور پہ ایک دن کے لیے وہ پیسے لیے جاتے ہیں، یعنی یہ ایک خاص دن کہ بھئی ہم مثال کے طور پہ 14 اگست کی خوشی ہے، اس خوشی میں آپ جتنے بھی ہمیں رقم رکھوائیں گے، یہ دیکھیں مثال ہے سمجھنے کے لیے، ضروری نہیں ہے. تو ایک مہینے بعد وہ ڈبل لے لیں، اب 14 اگست کو لوگ ساری خوشیاں بھول جائیں گے، اور بینک پہ اس کی برانچوں پہ کھڑکی توڑ ہفتہ ہوگا، کھڑکی توڑ دن ہوگا، ہفتہ نہیں دن ہوگا. ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بینکوں میں تل دھرنے کو جگہ نہیں ملے گی آپ کو، کھوئے سے کھوا ہر ایک کے پاس گڈیاں ہیں اور وہ ہے، اور بس ہمیں بھی دے، ہمیں بھی دو سود، ہمیں بھی دو. ایسا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم سچے ہو تو لے آؤ وہ عذاب، کب ہوگا وہ عذاب؟ کچھ مختلف نہیں ہے ہماری، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں نا، آپ محسوس کریں ہماری حالت کچھ مختلف نہیں ہے ان مشرکوں سے جو اس وقت ہے. آج بھی وہی ہے، ہم عذاب الہی کو کھلم کھلا دعوت دے رہے ہیں. یہ میڈیا آپ کا کیا ہے؟ یہ عذاب الہی کو دعوت دے رہے دینے والے، یہ سارا نظام آپ کا جو ہے یہ عذاب الہی کو دعوت دینے والا ہے. ہر برائی جو گزشتہ اقوام میں موجود تھی آج وہ ہم میں بھی موجود ہے. شعیب علیہ السلام کی قوم تھی وہ کم تولتی تھی، آج ہم کم نہیں تولتے، دوسرے کو اس کا حق پورا نہیں دیتے، کوشش یہ کرتے ہیں کہ وہ پورا حق نہ دے. تو بہرحال وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، تو یہ ایک مختصر جملہ ہے سامنے کرام، اگر آپ اس کو محسوس کریں، اور ان تمام باتوں کا مطلب یہ ہے سامنے کرام، یہ مایوسی پھیلانا میرا مقصد ہرگز نہیں ہے کہ ہم مایوس ہو جائیں، مایوسی جو ہے وہ کفر ہے. ان تمام باتوں کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی حالت پر غور کریں، اپنے مرض کو پہچانیں اور اس کے علاج کی فکر کریں. اب اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج تو یہی ہے سامنے کرام کہ آپ اپنی حقیقت کی طرف لوٹیں، میں اور آپ اپنی حقیقت کی طرف واپس لوٹیں، اور اللہ کو اپنی منزل بنا لیں، دنیا کی بجائے آخرت کو
ترجیح دے دے، آخرت کی زندگی سے محبت کرے بنسبت دنیا کی زندگی سے، اللہ کو منزل بنا لے، اللہ کے راستے پر، اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلنا شروع کر دے ایک رہنما کی رہنمائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق، تو پھر حالات جو ہیں وہ پھر بہتر ہو جائیں گے. یہ کوئی مشکل نہیں ہے، یعنی صرف اس کے لیے ایک عزم، ایک نیت، ایک ارادے کی ضرورت ہے. اگر ہم وہ نیت کر لیں، اور ہر شخص جو ہے، دیکھیں جب تک ہماری بنیاد یعنی مقصد زندگی سیٹ نہیں ہوتا، یعنی وہ اگر باطل پہ مشتمل ہے تو آپ اصلاح احوال نہیں ہو سکتی. یہ بات نوٹ کر لیں، اگر ہمارا مقصد حیات باطل ہے، دنیا ہے، تو آپ کبھی یہ توقع نہ رکھیں کہ میں آخرت میں کامیاب ہو جاؤں. آپ نے تو منزل، آپ نے تو نیت خراب کر لی اپنی، دنیا میں رہنے کی نیت جو ہے وہ آپ نے خراب کر لی. آپ نے دنیا کو اپنی منزل بنا لیا، دنیا کی کامیابیوں پہ آپ خوش ہوتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں سوچنے سمجھنے کی ہیں. بہرحال آج کی جو آیت ہے، ویقولون کہتے ہیں متى هذا، کب ہوگا وہ وعدہ، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. سامعین کرام، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. ویقولون، ترجمہ سنائیے. اور یہ لوگ کہتے ہیں، متى هذا الوعد، کب ہوگا وہ وعدہ عذاب کا، لے آؤ، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. سامعین کرام، اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. But do not grieve over them and do not be troubled by what they plot. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. And they say, when is this promise, if you are truthful. سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.